أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اب تم کیا کرو، دیکھو وہاں جاؤ، وہاں ایک پتھر ہے اس کو رگڑ لیے تو آلاد ہو جاتی، ایک جھاڑ ہے اسے پیٹ رگڑو تو اس سے جو ہے تم کو آلاد ہو جائیں گی، فلاں جگہ جاؤ اور وہاں کا پھل کھا لو تو اللہ جائیں گے. سبحان اللہ، یہ بڑے بڑے جو سینٹرز کھلے ہیں جو اللہ جن کو نہیں ہوتی ان کے لیے محنت کرتے ہیں، ٹیسٹ ٹیوب بیبیز اور یہ ہو رہا ہے، ان کو آپ وہ پھل کیوں نہیں لے جا کے دیتے کہ وہاں کہے کوئی اتنے سینٹر ہزاروں لاکھوں خرچ کرے پھل کھلا وہ اولاد ہو جائیں گے. شرک شروع ہو جاتا ہے جو ہی اولاد نہیں ہوتی ہے، بس تو کوئی پوچھے نہ سب سے پہلے. اور اس طرح کی رائے تو کم از کم نہ جو شرک اور بدعت پر شامل ہو، شرک کرو، وہاں جاؤ، آستانوں پہ جاؤ، درگاہوں پہ سر ٹیکو، خور بکرے ذبح کرو، قربانیاں کرو، یہ کرو، ارے اللہ دیں گا، یہ نعمت ہے، اللہ اولاد نعمت ہے، اس کی مرضی. اور اللہ رب نے قرآن میں اعلان کیا، اللہ جسے چاہتا ہے لڑکے دیتا ہے، جسے چاہتا ہے لڑکیاں دیتا ہے، جسے چاہتا ہے دونوں دیتا ہے، اور جسے چاہتا ہے اولاد نہیں دیتا، یہ اس کی مرضی ہے. تو کتنے بکرے اور مرغے کرنے سے کچھ نہیں ہونے والا ہے، کہیں بھی جانے، رگڑنے اور کھانے اور چھونے اور چاٹنے سے کچھ نہیں ہونے والا ہے. اللہ جسے چاہتا ہے لڑکے اور لڑکیاں دونوں، اور جسے چاہتا ہے بے اولاد رکھتا ہے، اس کی مرضی ہے یہ.